اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بھائی اور دوستو، آج میں بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہہ رہا ہوں کہ آج ہمارا چھچ، خاص طور پر ہمارا ویسا، ایک بہت بڑے عالم دین سے محروم ہو چکا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کے درجات جنت میں بلند کریں۔ جس طرح انہوں نے 40-45 سال دین کی خدمت کی ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کا ثمرہ اور اس کی جو ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو موت بھی ایسی دی ہے کہ ایک تو رمضان ہے، دوسرا جمعہ کا دن ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے۔ انہوں نے بہت خدمت کی ہے دین کے لیے، شیخ الحدیث و قرآن حضرت مولانا غلام حبیب صاحب ہزاروی رحمۃ اللہ علیہ۔ تو میرے بھائیو، میری آپ سے اپیل ہے کہ جب وہ موجود تھے ہمارے درمیان تو ہمارے پاس ان کی قدر نہیں تھی، لیکن آج جب وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے تو آج ہمیں ان کی قدر آ رہی ہے۔ تو میں آپ لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ ہمارے جتنے بھی علماء ہیں، کیونکہ فرمایا گیا ہے کہ العلماء ورثۃ الانبیاء، کہ علماء انبیاء کے وارث ہیں، تو علماء جو زندہ ہیں ان سے فیض اٹھایا جائے۔ جتنے بھی ہمارے تبلیغ علماء ہیں، جو دیوبند کے علماء ہیں، جو علماء حق ہیں، یہ یاد رکھنا، علماء حق آپ کو پتہ ہے کون ہیں اور کون نہیں ہیں، جو حق پر ہے، جو سچ پر ہے، اس کا ساتھ دیں اور ان سے فیض حاصل کریں۔ تو جتنے بھی علماء ان کی قدر کریں، میری آپ سے یہ اپیل ہے، آپس میں پیار محبت کے ساتھ رہیں۔ بہت بہت مہربانی، بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔